अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर 25। तो लेक्चर नंबर 25 है अबाउट फास्टिंग। इन इस्लाम फास्टिंग इज द प्रैक्टिस ऑफ abstaining फ्रॉम यूजुअली फूड, ड्रिंक, स्मोकिंग एंड सेवरल एक्टिविटीज। तो इस्लाम में जो फास्टिंग का प्रैक्टिकल मीनिंग है, लिटरल मीनिंग भी यही है कि अपने आप को रोके रखना खाने से, पीने से, स्मोकिंग से और बेशुमार ऐसी एक्टिविटीज से जिनमें सेक्सुअल एक्टिविटीज शामिल हैं। ड्यूरिंग द होली मंथ ऑफ रमज़ान, रमज़ान के महीने में रोज़ा जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है या जो रखा जाता है या जो मुसलमान जो है वो रोज़ा रखते हैं फ्रॉम डॉन, सूरज तलू होने से चंद लम्हों पहले से लेकर नाइट फॉल तक, जब मगरिब की जो अजान है वो सुनाई देती है। फास्टिंग इज वन ऑफ द पिलर्स ऑफ इस्लाम। रोज़ा जो है वो इस्लाम का एक अहम रुकन है। कुरान प्रेस्क्राइब फॉर ऑल मुस्लिम तलकीन करता है हर मुसलमान को जो कि मेच्योर है और सेहतमंद है कि उन्हों पर रोज़ा जो है वो फर्ज है या उन्होंने रोज़ा रखना है। हेंस मुस्लिम फास्ट एज एन एक्ट ऑफ वर्शिप। रोज़ा जो है वो इस्लामिक वर्शिप की एक फॉर्म है या एक इबादत है और इट इज़ अ वेरी बेस्ट चांस टू गेट क्लोजर टू गॉड, कि अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल कर सकते हैं एंड अ वे टू बिकम। और ये एक जरिया बनता है कि हम जो है वो अपनी हमदर्दी जो है वो दिखा सकें उन लोगों के लिए जो कि ज़रूरतमंद होते हैं। तो एक चीज़ जो है वो मैं दोबारा आप लोगों को याद करवाता चलूँ कि आप लोगों ने अपने टॉपिक के इंट्रोडक्शन में या इंट्रोडक्शन से थोड़ा सा नीचे या बीच में कहीं भी आप फिट कर सकते हैं, बट आपने लिखना है मस्ट उस टॉपिक का जो एग्जामिनर ने डिमांड किया है आपसे एग्जाम में, उसका लिटरल मीनिंग और प्रैक्टिकल मीनिंग, और उस टॉपिक को आपने लाजमी डिस्कस करना है इन द लाइट ऑफ कुरान एंड इन द लाइट ऑफ हदीस एज वेल। तो जी जो फास्टिंग की इंपॉर्टेंस है इन द लाइट ऑफ कुरान वो हम देखते हैं। देर आर वॉल्यूम्स अपॉन वॉल्यूम्स वर्थ ऑफ इंफॉर्मेशन अवेलेबल ऑन रमज़ान के। रमज़ान पे बहुत सारी जो इंफॉर्मेशन है वो लिखी गई हैं उसके इम्पोर्टेंस के हवाले से। फॉर द सेम सिंप्लिसिटी इन टूडेज पोस्ट, आज की पोस्ट में या आज की जो राइटिंग है या आज का जो क्वेश्चन है उसमें हम देखेंगे वी विल हाईलाइट व्हाट द होली कुरान सेज अबाउट दिस ब्लेस्ड मंथ। लेकिन हम जो आज की पोस्ट है या आज का जो क्वेश्चन है उसको डिस्कस करेंगे कुरानिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि what Quran says about this blessed month. Who you who believe fasting is prescribed for you as it was prescribed for those before you so that you may guard, के रोज़े जो हैं वो तुम लोगों पर फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुम लोगों से पहले कौमों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम लोग अपने आप को बचा सको फ्रॉम ईवल, बुरे कामों से, बुरे अमालों से। O you who have believed, decreed upon you is fasting as it was decreed upon those before you that you may become righteous, कि रोज़ा जो है वो तुम लोगों पर फ़र्ज़ किया गया है या तुम लोगों पर रोज़ा रखने का हुक्म है जैसे तुम लोगों से पहले लोगों पर रोज़ा रखने का हुक्म था, ताकि तुम लोग मुत्तकी और परहेजगार बन सको। तो जो अबव वर्ड्स है जो हमने अभी डिस्कस की है, तो होली कुरान इसमें ये फरमाता है कि जो रोज़ा है वो तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ है और अगर किसी को मुत्तकी बनना है, परहेजगार बनना है, अल्लाह की कुर्बत हासिल करनी है तो उसे रोज़ा रखना है। Another verse of Quran says, but to fast is best for you if you only knew, कि रोज़ा तुम लोगों के लिए बेहतरीन है अगर तुम जानते हो। The second verse also describes the importance of fasting is that fasting men and women, for them Allah has prepared forgiveness and a great reward, कि fasting men और women जो कि रोज़ादार मर्द और औरतें हैं उन लोगों के लिए अल्लाह ताला ने माफ़ी रखी है और एक बहुत बड़ा इनाम रखा है। एंड फास्टिंग इज़ बेटर फॉर यू, सूरह बकरा की आया है डिस्क्राइब करती है कि जो रोज़ा है वो तुम लोगों के लिए बेहतर है। लेट्स डिस्कस द इम्पोर्टेंस ऑफ फास्टिंग इन द लाइट ऑफ हदीस। The first one is every act of a person is for himself but fasting is for me, that is why I will reward it। बुखारी की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोज़ा जो है वो मेरे लिए है और मैं ही उसका अजर दूंगा। The second hadith is fasting is a shield which a servant protects himself from the fire, के फास्टिंग जो है वो एक ऐसी शील्ड है जो कि इंसान को आग से बचाती है। ये सही की रिवायत है, सही मुस्लिम की रिवायत है। देन द थर्ड हदीस इज देयर इज अ गेट टू पैराडाइज दैट इज कॉल्ड अर्रयान, के जन्नत का एक दरवाज़ा है जिसको अर्रयान कहते हैं। ऑन द डे ऑफ रेजरेक्शन, जिस दिन लोगों को उठाया जाएगा, या ऑन द डे ऑफ जजमेंट, दरवाज़ा है अर्रयान, वो पुकारेगा कहाँ हैं वो लोग जिन्होंने रोज़े रखे थे। जब उसमें से सब लोग पास हो जाएंगे जिन्होंने रोज़े रखे थे, तब उस दरवाजे को बंद कर दिया जाएगा। किन लोगों पर रोज़ा जो है वो फ़र्ज़ है या किन लोगों ने रोज़ा रखना है, शुड बी मुस्लिम, मुसलमान होना चाहिए क्योंकि मुसलमानों पर रोज़े जो हैं वो फ़र्ज़ किए गए हैं। पास द एज ऑफ प्यूबर्टी, बलोगत की जो उम्र है वो पास होनी चाहिए। देन सेटलर हो, नो ट्रैवलर, के अल्लाह ताला ने आसानियाँ पैदा की हैं हम सब के लिए
دین میں اور اسی طرح روزے میں یہ آسانی ہے کہ جو لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے روزہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے فرض نہیں کیا. دا فورتھ ون از ایبل ٹو فاسٹ کہ تندرست ہو, روزہ رکھنے کے قابل ہو. لیٹس جمپ ٹو دا نیکسٹ ٹاپک کہ کیا پنشمنٹ ہے بریکنگ دا فاسٹ کی. دیر آر ٹو تھنگس ٹو مینشن کہ دیکھیں اگر کوئی انسان روزہ توڑتا ہے تو اس کے دو سینیریوز ہی بنتے ہیں, ایک جو جان بوجھ کے توڑتا ہے اور دوسرا جو غلطی سے توڑتا ہے. جو غلطی سے توڑتا ہے اس کی قضا ہوتی ہے اور جو جان بوجھ کر توڑتا ہے تو اس کا کفارہ ادا کرنا ہوتا ہے. تو اگر قضا کو ہم دیکھیں کہ اگر کوئی انسان جو ہے وہ غلطی سے روزہ توڑ دیتا ہے اور اس کو سمجھ نہیں لگتی, وہ پانی پی جاتا ہے یا میڈیسن کھا لیتا ہے, دین اسے ایک روزے کے بدلے ایک روزہ ہی رکھنا ہے. بٹ اگر کوئی انسان جان بوجھ کر روزہ توڑتا ہے یا روزہ نہیں رکھتا, دین اس کے لیے مسٹ ہے کہ اس نے ایک انسان کو آزاد کروانا ہے. اگر وہ کسی کو آزاد نہیں کروا سکتا آج کل کے دور میں تو مشکل ہے, دین اسے 2 مہینے کے روزے رکھنے ہیں لگاتار. اور اگر وہ ایبل نہیں ہے کہ وہ 2 مہینے کے روزے جو ہے وہ لگاتار رکھ سکے, دین اسے ایک روزے کے بدلے 60 لوگوں کو کھانا کھلانا ہے. فرضی روزوں کی تو ہم نے امپورٹنس پڑھ لی. ناؤ لیٹس ڈسکس دا امپورٹنس آف والنٹری فاسٹنگ. دا فرسٹ ون از 6 days of Shawwal. Whosoever fasts Ramadan and follow it to the 6 days of Shawwal, it is as they fasted the entire year. کہ جو بندہ جو ہے وہ رمضان کے روزے رکھتا ہے, پورے رمضان کے روزے رکھتا ہے اور اس کے بعد وہ شوال کے 6 روزے رکھتا ہے, دین وہ ایسا ہی ہے جیسے کہ اس نے پورے سال کے روزے رکھے. دا سیکنڈ ون از منڈے اینڈ تھرسڈے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کو انسان کے اعمال سوار اور جمعرات کو دکھائی جاتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں چاہتا ہوں کہ میں روزے کی حالت میں ہوں جب اللہ کو میرے اعمال پہنچے. The next one is 13th, 14th, 15th of each lunar month. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو تلقین فرمائی, حکم دیا کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ہر مہینے کی 13ویں, 14ویں اور 15ویں روز روزہ رکھیں, کیونکہ ان دنوں کو روزہ رکھنا لگاتار رمضان کے روزوں کے برابر ہے. دین دا ڈے آف عرفہ کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان 9 ذی الحج کا روزہ رکھتا ہے تو اس کا ریوارڈ ایسا ہے کہ اس کے 2 سال کے گناہ بخش دیے جائیں گے, ایک اس کے پچھلے سال کے اور ایک جو اگلے سال گناہ کرے گا تو اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے. دین بہت امپورٹنٹ ہے جی دا ڈے آف عاشورہ کے روزہ کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, I have a strong hope that Allah will forgive the sins of the previous year for fasting on the day of عاشورہ. کہ جو انسان عاشورہ کے روز روزہ رکھتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ امید ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سال کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں. تو جی بینیفٹس تھوڑے سی ڈسکس کر لیتے ہیں. فاسٹنگ کے کلوزنس ٹو گاڈ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل ہوتی ہے. اس میں آپ وہ حدیث جو ہے وہ کوٹ کر سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا ریوارڈ دوں گا. دین جو سیکنڈ ون ہے فیچ از گریٹر ریوارڈ. تو اس میں بھی آپ ہم نے جو پہلے قرآنک ورسز ہیں جو ڈسکس کی ہیں یا حدیث ڈسکس کی ہیں ان میں سے کوئی آپ کو یاد ہے, بلکہ آپ نے یاد مسٹ کرنی ہے تو آپ اس میں لکھ سکتے ہیں. دین اٹ لیڈس ٹو پیراڈائز دا تھرڈ ون. تو آپ اس میں الریان کی ایگزامپل جو ہے وہ دے سکتے ہیں. لیٹس ڈسکس دا فاسٹنگ امپیکٹس آن ہیلتھ. دا فرسٹ ون از کہ بلڈ شوگر لیول کنٹرول کرتا ہے جس کی وجہ سے جو رسک آف ڈائبٹیز ہے وہ کم ہو جاتا ہے. دین اٹ پروموٹس بیٹر ہیلتھ. تو اس کے بعد جو ہے یہ بڑا یوزفل ہے ہارٹ پرابلمس کے لیے. تو آپ جو ہیں وہ کوئی اور بھی ایگزامپل جو ہیں وہ کوٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کے مائنڈ میں ہے. ویسے یہ جو ایگزامپل لکھی ہیں یہ بہت کامن ہے, جو ایگزامینر ہے اس کو پتہ ہوگا کہ روزے کے کیا کیا فائدے ہیں. بٹ اگر آپ ہر پوائنٹ میں پروف کے ساتھ یہ لکھ دیں کہ ان دا سائنٹیفک نالج یہ پروو ہو چکا ہے کہ روزہ جو ہے وہ کیسے ڈائبٹیز کو کنٹرول کرتا ہے یا کیسے پروموٹ کرتا ہے بیٹر ہیلتھ یا کیسے جو ہارٹ ڈیزیزز ہیں ان کو کم کرتا ہے, تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے پیپر کے لیے بڑی امپیکٹفل ہوں گی اور آپ کا پیپر جو ہے وہ بہت ایلیویٹ ہوگا ان دا آئیز آف ایگزامینر. جس طرح کہ ہم نے فاسٹنگ کے امپیکٹس لکھے ہیلتھ پہ, تو آپ جس طرح ہم نے نماز کے امپیکٹس دیکھے تھے تو نماز کے بھی جو ہیلتھ پہ امپیکٹس ہیں وہ آپ لکھ سکتے ہیں. اگر ڈیمانڈ کی گئی ہے, اگر ڈیمانڈ نہیں کی گئی ایگزامینر کی طرف سے اور آپ کے پاس ٹائم بچتا ہے تو آپ ایک 2 امپیکٹس جو ہیں وہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ بھی لکھ سکتے ہیں. تو
یہ چیز جو ہے بڑی ڈسٹنکٹ کرے گی باقی اسٹوڈنٹ سے. دین اس کے بعد جو سوشل اور انڈیویجول امپیکٹس ہیں وہ تو میں نے آپ کو کافی اچھی طریقے سے چند لیکچرز پہلے بتائے تھے. جسٹ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو ایگزامپل کی نیچر ہوگی وہ آپ نے چینج کر دینی ہے.